امام صاحب آیا تھا دادری جگہ بولتا ہوں. الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسوله الکریم وعلی آلہ واصحابہ الطیبین الطاہرین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون صدق اللہ مولانا العظیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. انتہائی واجب الاحترام سامعین محترم، آج ہم اپنے اس علاقے کی ایک عظیم شخصیت جناب چودھری محمد بشیر صاحب مرحوم و مغفور کی نماز جنازہ کے لیے جمع ہیں. اللہ رب العالمین مرحوم کی آخرت کی ساری منزلیں آسان فرمائے، زندگی میں جو غلطیاں ہوئی ہیں اللہ معاف فرمائے، اور جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے. یہ موت ایسی اٹل حقیقت ہے کہ دنیا بھر میں جب سے انسانیت معرض وجود میں آئی ہے، قیامت تک لوگ مختلف چیزوں میں جھگڑتے رہیں گے، اختلاف کرتے رہیں گے. متنبی ایک عرب کا بڑا شاعر گزرا ہے، اس نے کہا ہے تخالف الناس حتى لا اتفاق لهم الا على شجب والخلف في الشجب، کہ لوگوں نے بہت سا اختلاف کیا، بہت ساری چیزوں میں اختلاف کیا، ایسے ایسے لوگ پیدا ہوئے اللہ کی ذات کا انہوں نے انکار کیا، اس میں اختلاف کیا. انبیاء کرام علیہ السلام جو دنیا میں تشریف لائے ان کی مخالفت کی، ان کا انکار کیا، لیکن اس نے کہا ایک چیز ایسی ہے جس پر ساری دنیا کی انسانیت متفق ہے، وہ چیز ہے موت. اور پھر موت کے بارے میں اس نے کہا والخلف فی الشجب، موت کے بارے میں بھی لوگوں نے اختلاف کیا. موت کے بارے میں کیا اختلاف کیا؟ لوگوں نے کہا کہ مر جائیں گے، مٹی ہو جائیں گے، بس ختم. لیکن ہمیں ہمارے پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ زندگی کا اختتام نہیں بلکہ ایک نئی زندگی کا آغاز ہے. یہ بھی دنیا کی زندگی، اگلی زندگی برزخ کی زندگی ہے، اور وہ زندگی بھی یا راحت ہے یا آرام ہے. اور اس کے بعد جل بجائیں گے، ساری انسانیت مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہوگی، تو اس کے بعد پھر قیامت میں اللہ رب العالمین کے حضور پیشی ہے، اور وہاں معاملات ہوں گے. اللہ رب العالمین ہم سب کو اپنی زندگی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ فرماتے ہیں ایمان والو اللہ سے ڈرو جیسا ڈرنے کا حق ہے، اور تمہیں موت اسلام کی حالت میں آنی چاہیے. اللہ ہمیں اسلام والی ایمان والی موت نصیب فرمائے. چودھری بشیر صاحب مرحوم و مغفور سے زندگی میں کسی سے کوئی تلخ کلامی ہو گئی ہو، کوئی زیادتی ہو گئی ہو، اللہ کی رضا کے لیے ان کو معاف فرما دیں. دیکھیے وہ انسان سب سے اچھا ہے جو معاف کرنے والا ہے. اللہ کریم کو معافی پسند ہے، خود اللہ معاف کرنے کو پسند فرماتے ہیں، اس لیے اللہ کی رضا کے لیے معاف فرما دیں. اور دوسری بات، اگر کسی کا کوئی لین دین ہے تو چودھری صاحب کے بیٹے چودھری فیصل اور دیگر ان کے موجود ہیں تو ان سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں. اور تیسری بات یہ ہے کہ موجودہ جو حالات ہیں اس وبا کو ہمیں سنجیدگی سے لینا چاہیے. ہمارا ایک مزاج بنا ہوا ہے کہ ہم کسی چیز کو سنجیدہ نہیں لیتے، احتیاطی تدابیر ان کا بہر صورت لحاظ اہتمام کرنا چاہیے. تو فاتحہ خوانی کے حوالے سے ورثاء کی طرف سے اعلان یہ ہے کہ آپ حضرات زحمت نہ فرمائیں، ٹیلی فون پر آپ تعزیت کر سکتے ہیں. اللہ رب العالمین سارے حضرات کو جزائے خیر عطا فرمائے. نماز جنازہ کی نیت سماعت فرما لیں.
چار تکبیر، نماز جنازہ فرض کفایہ۔ ثنا واسطے اللہ تعالیٰ کے، درود حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے، دعا اس حاضر میت کے، پیچھے اس امام کے، منہ میرا قبلے کی طرف، تو نیت فرما لے۔ رسے بھائی کی نونا اے دوا سے رب بھائی کرو یا کھولی اڑو تھلے اٹھے دو پاسے دیو اے سرکار صاحب پیٹی آ کون جاؤ پتہ نہیں چنے گی اسے چاؤ اوپر اوپر بیلنس اوپر کرو نا پھٹ کڈی کے گھن گرے گی ڈاکٹر یہ رات گھن نہیں تو اے پھٹ کڈی کرو بسم اللہ کلمہ پڑھو برابر تھلا رم رم گوڈا لا سے کو نہ چھپڑے بھائی رو بادی جو سی زہنگ کری لو جا کرو پٹھا کرو پیچھے یہ سپورٹ جی رکھی ہو فرق ہے نا بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين
والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين آمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصلي عليه آمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات آمين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين آمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم آمين. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وأبدله دارا خيرا من داري ونزلا خيرا من نزلي وأهلا خيرا من أهلي وأدخله الجنة وأعزه من عذاب القبر وعذاب النار آمين. يا الله ہم سب کے چھوٹے بڑے تمام گناہوں کو معاف فرما آمین. کلام پاک پڑھا گیا اللہ اس کو اپنی بارگاہ اعظم میں قبول و منظور فرما آمین. اس تمام کلام پاک کا ثواب جناب نبی کریم رؤوف الرحیم رحمت للعالمین شفیع المذنبین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں ہدیۃ تحفۃ قبول فرما آمین. انشاءاللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے جمیع انبیاء کرام علیہم السلام صحابہ کرام علیہم رضوان امت کے جمیع شہداء صالحین سب کو اس کا ثواب مرحمت فرما آمین. بالخصوص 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 ہمارے مامو جان حاجی چودھری محمد بشیر صاحب اے اللہ ان کو اس کا ثواب مرحمت آمین. اس کلام پاک کی برکت سے نماز جنازہ کی برکت سے اللہ ان کی بخشش فرما آمین. اللہ جنت الفردوس میں ان کو اعلیٰ اور بالا مقام آمین. اے اللہ ان کی قبر کو تاحد نگاہ کشادہ اور وسیع آمین. آمین. اللہ زندگی میں جو کمیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں غلطیاں ہوئی ہیں اللہ آپ کے احکامات پورے کرنے میں جو بھی کمی ہو گئی اپنے فضل سے معاف فرما آمین. اللہ حضور علیہ السلام کے وسیلہ جلیلہ سے ان کی بخشش فرما آمین. یا اللہ چند لمحات کے بعد ان سے سوالات ہونے والے ہیں اے اللہ ان کے جوابات میں آسانیاں پیدا فرما آمین. اے اللہ جوابات میں ثابت قدمی نصیب فرما آمین. یا اللہ جوابات میں ثابت قدمی نصیب فرما آمین. حضور علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرما آمین. یا اللہ ہم ان کی سفارش کرتے ہیں آمین. اے اللہ ان کی نیکیاں قبول فرما نصیب فرما آمین. ان کی حسنات قبول فرما سیئات معاف فرما آمین. اے اللہ اس قبر میں جتنے اہل ایمان مرد عورتیں بچے بڑے جتنے بھی مدفون ہیں سب کی بخشش فرما آمین. سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب آمین. اے اللہ آپ ہی جانتے ہیں اس قبرستان میں جو بھی کوئی عذاب قبر میں گرفتار ہے اے اللہ اس کو عذاب قبر سے نجات عطا فرما آمین. اللہ ہمارا خاتمہ بھی ایمان پر فرما حضور علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرما آمین. آپ کے مبارک ہاتھوں سے حوض کوثر کا پانی اور لواء الحمد کے نیچے ہم سب کو جگہ نصیب فرما آمین. اے اللہ ہماری دعاؤں کو ان کے حق میں اور پوری امت مسلمہ کے حق میں قبول اور منظور فرما آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم آمین. یا اللہ آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو بندہ بیماری دیکھتا ہے لمبی اللہ اس کے گناہ معاف فرما دیتے ہیں. اللہ انہوں نے بہت لمبا عرصہ بیماری دیکھی اس کی وجہ سے اللہ ان کے گناہوں کو معاف فرما بخشش فرما آمین. معاف فرما اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما آمین. یا اللہ ان کی قبر کو تحت نگاہ کشادہ اور وسیع فرما آمین. قبر کی تنگی سے محفوظ فرما آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و علی آله وصحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہ تعالیٰ جنتی سے بولے.